بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تقف ما ليس لك به علم، ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، امين يا رب العالمين. ابھی آپ نے خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مجید کی سورہ بنی اسرائیل کی ایک آیت کو سماعت فرمایا، جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسی چیز کے پیچھے نہ چلو، ایسی چیز کے پیچھے نہ پڑو، ایسی چیز کی پیروی نہ کرو جس کا تمہیں علم نہیں ہے، جس کا تجھے علم نہیں، بے شک تمہاری سماعت سننے کی صلاحیت، تمہاری بصارت دیکھنے کی صلاحیت، تمہارے دل و دماغ جس سے نتیجے نکلتے ہیں، جو نتیجے نکالنے کا کام کرتے ہیں دل و دماغ، ان سب کے بارے میں تم سے سوال پوچھا جائے گا. ایسی چیز کے پیچھے نہ پڑ جس کا تجھے علم نہیں، تمہاری سماعت، تمہاری بصارت، تمہارے دل دماغ، اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ تم سے سوال پوچھے گا. اسی نسبت سے جو عنوان ہے آج کا، وہ معاشرے کی اصلاح میں علم کی اہمیت اور ضرورت، معاشرے کی اصلاح میں علم کی اہمیت و ضرورت. اس نسبت سے آپ دیکھیں، معاشرے میں جب بگاڑ پیدا ہوتا ہے تو اس بگاڑ کے بہت سے اسباب ہوتے ہیں، اور اس نسبت سے اس معاشرے کی اصلاح کے لیے، اس معاشرے کی اصلاح کے لیے جو عوامل درکار ہوتے ہیں سدھار کے لیے، ان کے اندر سب سے اہم وہ ہے علم. اس نسبت سے آپ دیکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے جزیرہ نما عرب کی، اور بالخصوص مکہ کی جو حالت تھی اللہ کے نبی کی بعثت سے پہلے، اس کا ایک نقشہ جعفر طیار نے نجاشی بادشاہ کے دربار میں کھینچا حبشہ کے اندر. بادشاہ کے سامنے جعفر طیار رضی اللہ عنہ نے جو
خطبہ بیان فرمایا، اس کے اندر کہا کہ ایوہ الملک، اے بادشاہ سلامت، کنا قومن اہل جاہلیہ، ہم لوگ ایک جاہل قوم تھے. یہ جعفر طیار اللہ کے نبی کی بعثت سے پہلے کا نقشہ کھینچ رہے ہیں. ہم لوگ ایک جاہل قوم تھے. نعبد الاصنام، ہم بتوں کی پرستش کیا کرتے تھے. یہ ہے عقیدے کی گمراہی، شرک توحید کے بالمقابل یہ حال تھا ہمارا. وناقل المیتتا، اور ہم مردار کھاتے تھے. وناتی الفواحش، فواحش کی پیروی کرتے تھے، جس کی آخری انتہا ہوتی ہے زنا، اور اس تک پہنچانے والے جتنے ذرائع ہوتے ہیں وہ سب فواحش ہیں. ہم اس کی پیروی کرتے تھے، ہم اس کے پیچھے پڑ جاتے تھے فواحش کے پیچھے. ونقطع الارحام، رحمی رشتوں کو کاٹتے تھے، خونی رشتے، رحمی رشتے، اولاد والدین کے رشتے، بھائی بہن کے رشتے، سسرالی رشتے، ماں باپ کی طرف سے جو رشتے بنتے ہیں وہ ان کو کاٹتے تھے. ہم لوگ عداوتیں کرتے تھے، باہم رشتوں کے اندر دشمنیاں کرتے تھے. ویاقل القوی من الضعیف، ہم میں سے جو طاقتور ہوتا تھا وہ اپنے سے کمزور کو دبا دیتا تھا. طاقت مل گئی، اپنے سے کمزور کو دبا دیتا. یہ تھی ان کی حالت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے. اب اگر آپ دیکھیں یہ تمام طرح کی گمراہیاں وہاں پر موجود تھیں، بے راروی وہاں پر موجود تھیں، کیا سیاسی، کیا سماجی، کیا معاشی، تمدنی، ہر طرح کی خرابیوں میں وہ لوگ ملوث تھے. کھلی ہوئی گمراہی کے اندر ان کی زندگیاں بسر ہو رہی تھیں. اور کہتے ہیں فکنا علی ذالک، ہم اسی کے اوپر ہماری زندگی بسر ہو رہی تھی، گزر بسر ہو رہا تھا، ہم ایسے ہی جی رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے درمیان ایک نبی کو مبعوث کیا، اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات کو بیان کر کے آپ کہتے ہیں کہ ہم لوگ ایک اللہ کی پرستش کرنے والے بن گئے. ہم نے شرک کو چھوڑ دیا، باپ داداؤں کے طریقے کو چھوڑ دیا، پڑوسی کا خیال رکھنے لگے، ان کے حقوق کو ادا کرنے لگے، رشتوں کو جوڑنے والے بنے. ہمارے اندر یہ خیر تمام بھلائیاں پیدا ہوئی تو ہماری یہ قوم ہماری دشمن ہو گئی. تو یہ تھی پہلے کی حالت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ان کی حالت میں، ان کے سماج میں، ان کے معاشیات میں، ان کی جملے تمام کے تمام زندگی کے شعبوں کے اندر ان کے جو تبدیلی آئی اس کا ایک نقشہ کھینچا. کیسے آئی ہے یہ تبدیلی، آئی کیسے؟ تو آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا سے آئے، نکل کر حرا سے سوئے قوم آیا، وہ ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا، وہ بجلی کا کڑکا تھا یا سوتہادی، عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی، نئی ایک لگن سب کے دل میں لگا دی، ایک آواز میں سوتی بستی جگا دی، پڑا ہر طرف بولیے پیغام حق سے کہ جھوم اٹھے دشت کو جبل نام حق سے. یہ تبدیلی جو آئی ہے غار حرا سے اللہ کے نبی آئے، تو غار حرا کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر قرآن مجید کے نزول کا جو سلسلہ شروع ہوا، اس سلسلے کے اندر اللہ کے نبی کے اوپر 23 سال کم و بیش میں یہ قرآن پورا نازل ہوا، 23 سال میں تھوڑا تھوڑا کر کے، اور اس کے اندر جو ہے وہ قریباً 6000 آیات مل کر یہ قرآن بنتا ہے. یہ آیات تھوڑی تھوڑی کر کے اللہ کے نبی کے اوپر نازل ہوئی، 13 سال مکہ میں، 10 سال مدینہ. اور ان 6000 آیات کے اندر جو ترجیحات ہیں، پہلے کون سی نازل ہوئی، پھر کون سی نازل ہوئی، پھر کون سی نازل ہوئی، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا انتخاب ہے، یہ پرائیورٹیز اللہ تعالیٰ کی ہے. اور ذہانت کے اندر یہ بھی بات آج دنیا میں تسلیم کرتی ہے کہ جو انسان ذہین ہوتا ہے اس کے پاس سینس آف پرائیورٹیز ہوتا ہے، ترجیحات کا شعور اس کو ہوتا ہے. جس اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایسا ذہن دیا کہ وہ اپنے کاموں کے اندر ترجیحات کو مقدم رکھتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیات کے نزول کے اندر جو ترجیحات کا لحاظ رکھا ہے اس کے اندر آپ دیکھیں اس قرآن مجید میں ہر طرح کے عنوانات کے متعلق آیات نازل ہوئیں، مگر ان 6000 آیات میں سب سے پہلے اولین آیات جو نازل ہوئی وہ 6 آیات سورہ علق کی، اور ان 6 آیات میں بھی سب سے ویری فرسٹ جو آیت نازل ہوئی اقرا پڑھو، جس کا تعلق علم سے، اقرا بسم ربک الذی خلق،
خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. یہ آیات ہیں جس کل کی کل آیات کا تعلق علم سے ہے، اور اللہ کے نبی غار حرا سے آئے اور یہاں سے آغاز ہوا. معاشرے کی اصلاح میں علم کی اہمیت اور ضرورت ہے، یہ ہمارا عنوان ہے. اس کے لیے تمہید تھی کہ وہاں پر کیسی تبدیلی آئی، کیسے چینج آیا، اللہ کے نبی نے کون سا نسخہ اختیار کیا. اس طرح سے یہ آیات ہے جو ہم نے خطبہ مسنونہ کے بعد سنی، بلا تکف ما لیس لک بہ علم، ایسی چیز کے پیچھے نہ چلو جس کا تمہیں علم نہیں. اور علامہ شوقانی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یہ آیت ایک قاعدہ کلیہ، قاعدہ کلیہ جنرل رول ہے. جنرل رول یعنی زندگی کے جملے معاملات میں یہ آیت ایک رول بن جاتی ہے، ایک ضابطہ بن جاتی ہے، ایک فارمولا بن جاتی ہے. عقیدے کا معاملہ ہو، عقیدے کے معاملے میں ایسی چیز کے پیچھے نہ چلو جس کا تمہیں علم نہیں. عبادات کے معاملے میں ایسی چیز کے پیچھے نہ چلو جس کا تمہیں علم نہیں. رسم و رواج کے معاملے میں ایسی چیز کے پیچھے نہ چلو جس کا تمہیں علم نہیں. غرض یہ کہ زندگی کے جملے معاملات کے اوپر یہ آیت محیط ہے. علامہ شوقانی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ایسی چیز کے پیچھے نہ چلو جس کا تمہیں علم نہیں. اور یہ جو حکم اللہ تعالی نے علم سے متعلق دیا، تو قرآن مجید کی آیات کے اسلوب کے اندر دو بنیادی اسلوب ہیں، ایک ہے انذار، ایک ہے تبشیر. تبشیر یعنی خوشخبری. قرآن مجید میں وہ آیات بھی ہیں کہ کسی عمل کے کرنے کے لیے خوشخبری کا پہلو اختیار کیا گیا، یہ کرو یہ تمہارے لیے خوشخبری ہے اگر یہ کرو گے تو، یہ نہ کرو اس سے اگر رک جاؤ گے جس سے منع کیا تو تمہارے لیے خوشخبری ہے. اور دوسرا انداز یہ کیا گیا اختیار کہ یہ کام کرو، نہیں کرو گے تو یہ تمہارے لیے انذار ہے، وارننگ ہے، انتباہ ہے، یہ کام مت کرو، اگر پھر بھی کرو گے تمہارے لیے انذار ہے، تمہارے لیے تبشیر ہے. علم کی اہمیت اور ضرورت سماج اور معاشرے کی اصلاح میں یہاں پر انذار کا پہلو اختیار کیا گیا، یعنی ایک زوال پذیر جو معاشرہ ہوتا ہے، جو زوال کے پاتال میں گر جاتا ہے، اس وقت اس کی مثال اس سوسائٹی کے ایسی ہوتی ہے جیسے کہ کوئی انسان بخار کی حالت میں مبتلا ہو اور اس وقت اس کو میٹھی چیز بھی کڑوی لگتی ہے، اس وقت اس کو کڑوی دوا ہی کام کرتی ہے اس کو شفایاب ہونے کے لیے. ان الحدید بالحدید یفلح، لوہا لوہے کو کاٹتا ہے. کہ علم ایسی چیز کے پیچھے مت پڑو جس کا تمہیں علم نہیں ہے، وگرنہ تمہاری سماعت اس سے علم حاصل ہوتا ہے، تمہاری بصارت اس سے علم حاصل ہوتا ہے، اور یہ اندر جاتا ہے، ان پٹ ہوتا ہے، سٹور ہوتا ہے، فیڈ ہوتا ہے دل دماغ میں، اور وہاں پر کھانا پکتا ہے، یعنی نتیجے نکلتے ہیں. دو، علم آ گیا، سنا، جمع دو، بلیک بورڈ پر دیکھ لیا، جمع دو از اکول ٹو، نتیجہ نکالو، چار. سماعت، بصارت، دل دماغ، اس کے بارے میں سوال پوچھا جائے گا کہ یہ صلاحیتیں دینے کے باوجود تم ایسی چیز کے پیچھے چلتے رہے جس کا تمہیں علم نہیں تھا، علم حاصل نہیں کیا. یہ ہے آیت، اس اپنے اندر انذار کا پہلو لیے گئے. لہذا اب آگے چلیں، اللہ تبارک و تعالی نے یہاں پر اس آیت کے اندر جو بات بیان فرمائی علم کی، علم کے بالمقابل جو بھی چیزیں ہیں اس کے لیے بہت ساری اصطلاحات جو ہے وہ آتی ہیں. سب سے پہلے علم ہے کیا؟ علم ہر انسان کے سامنے اگر رکھا جائے، علم حاصل کرو تو اس کو پتا ہے علم حاصل کرو کا مطلب کیا ہے. معلومات، نالج، گیان، یہ سب مطلب اس کا ہوتا ہے. اسی سے علامت بھی بنایا، علامت کا روٹ ورڈ جو ہے وہ علم ہی سے. کوئی بھی چیز اپنی علامت سے پہچان لی جاتی ہے. علم کے معنی پہچان کے بھی ہوتا ہے، شناخت کے بھی ہوتا ہے، آئیڈینٹیفیکیشن کے بھی ہوتا ہے. آپ نے مینارے دیکھے، سینکڑوں عمارتوں کے بیچ ایک عمارت ایسی تھی جس میں مینارے تھے، ان سینکڑوں عمارتوں نے اس شناخت کو، اس علامت کو ممیز کر دیا. آپ نے کہا یہ مسجد ہے، کیوں؟ علامت ہے. کیا علامت ہے؟ وہ اس کے مینارے، یہ مسجد میں ہوتے ہیں، وہ
علامت علم ہی سے بنا ہے کہ پہچان، شناخت، معلومات، نالج، مگر اس کا ایک جامع معنی، پروفاؤنڈ معنی کیا ہے؟ حقیقت الاشیاء کما ہیا، اشیاء کی حقیقت جیسے کہ وہ ہیں، اشیاء کی حقیقت جیسے کہ وہ ہیں۔ مثال کے طور پر ایک انسان نے پہلی مرتبہ مسجد دیکھی، اس کے مینارے تھے، گنبد تھا، اس نے کوئی اور بھی عمارت دیکھی، اس کو بھی گنبد تھا، اس نے کہا کہ یہ مسجد ہے، کہا کیسے، دیکھو گنبد ہے، اس کو یہ نہیں پتا کہ گنبد جو ہے گرودوارے میں بھی ہوتا ہے۔ تو یہ معلوم ہوا کہ اس نے مسجد کا علم ویسے حاصل نہیں کیا جیسی کہ مسجد ہوتی ہے اپنے جملے معاملات کے اندر، حقیقت الاشیاء کما ہی جیسے کہ وہ ہیں۔ اب اس جامع اور معنی، جامع اور معنی تعریف کو، ڈیفینیشن کو، اس کے میننگ کو اپلائیڈ کیجئے، انتباہ کیجئے۔ اللہ تبارک و تعالی کا علم جیسا کہ اللہ ہے، اس لیے کہ لوگ اللہ کو مانتے ہوئے بھی، مانتے اللہ کو مگر ساتھ ہی ساتھ اس میں کوئی ایسی چیز ملا دیتے ہیں کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی شایان شان نہیں معلوم ہوا، ان کو اللہ کا ویسے علم نہیں ہے جیسے اللہ ہے، اس لیے انہوں نے کیا کیا، وما یومین اکثر باللہ الا وهم مشرکون، انسانوں کی اکثریت اللہ کو مانتی ہے مگر شرک بھی کرتی ہے، مانتی ہے مگر شرک بھی کرتی ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ انہوں نے اللہ کو نہیں پہچانا جیسے کہ پہچاننا چاہیے تھا۔ عبادات کے اندر نماز کو ادا کرتی ہے، نماز پڑھ رہی ہے مگر انہوں نے نماز کو ویسے نہیں جانا جیسے نماز پڑھی جاتی ہے، لہذا جو ہے وہ اس کو آپ انتباہ کرتے جائیے، حقیقت الاشیاء کما ہیا جیسی کہ وہ ہیں، ایسے اس کو جاننا۔ لہذا اب علم کمانا کیا ہو گیا، کسی چیز کی حقیقت کو جاننا جیسے کہ وہ ہے، اور اسی طرح ہمارے اسلاف میں دعا ملتی ہے کہ وہ دعا مانگا کرتے تھے، اللہم ارینی حقیقت الاشیاء کما ہیا، اے اللہ تو مجھے اشیاء کی حقیقت دکھا جیسی کہ وہ ہیں، جیسی کہ وہ، کوئی دھوکہ نہیں ہونے پائے، کوئی چیز اس میں ملاوٹ نہیں ہونے پائے، میں سمجھوں کچھ ہو جائے کچھ، دیتے ہیں دھوکہ بازی کر، یہ کھلا آنکھوں نے دیکھا نہیں دیکھا، میں نے آپ کو دیکھا، ارے بھائی دیکھا نہیں، ارے میں نے دیکھا اسٹیشن پہ آپ کو، میں اس وقت اسٹیشن پہ تھا ہی نہیں، میں تو وہاں پہ تھا، آپ نے کسی اور کو دیکھا ہوگا، آنکھوں کا دھوکا، کان کا دھوکا، دھوکا ہو جاتا ہے انسان۔ اب اس علم کے مقابلے میں کئی الفاظ آتے ہیں جو حقیقت کے اعتبار سے علم نہیں ہے، کئی الفاظ آتے ہیں، اور آپ دیکھیں ہدایت واحد کے سیگے میں آتا ہے، گمراہیاں بہت ساری ہیں جمع کے سیگے میں آتا ہے، نور واحد کے سیگے میں آتا ہے، ظلمات، گمراہیاں، اندھیرے جمع کے سیگے میں، اس لیے کہ نور اور ہدایت ایک ہے اور گمراہیاں بہت ہیں، اندھیرے بہت ہیں۔ ظلماتم بعضھا فوق بعض، اندھیروں کے اوپر اندھیرے، اور نور کے لیے واحد کا سیگا تھا، اس لیے کہ صراط مستقیم ایک ہے اور گمراہی کے راستے انیک ہیں، صراط مستقیم صرف ایک ہے، ایک ہی راستہ ہے جو جنت تک جاتا ہے، ایک ہی راستہ ہے جو اللہ کی رضا تک جاتا ہے، ایک ہی راستہ ہے جو اللہ کی محبت تک پہنچتا ہے، اس کے علاوہ سارے راستے ہیں جو گمراہیاں ہیں، جبکہ وہاں دعویٰ ہے اللہ کی محبت کا، اللہ کی رضا کا، اللہ کو پا لینے کا دعویٰ ہے، مگر حقیقت کے اعتبار سے انہوں نے نہیں پایا۔ تو لہذا یہاں پر آپ دیکھیں علم کے مقابلے میں کیا کیا گمراہیاں آتی ہیں، الفاظ آتے ہیں، زوم، گمان، گمان خیال ہے۔ اب دیکھیے یہ زوم علم کے مقابلے میں آتا ہے، زام الذین کفروا ان لن یبعثوا، یہ کافر سمجھتے کہ یہ دوبارہ اٹھائے نہیں جائیں گے، ان کو گمان ہو گیا، علم نہیں ہے ان کو، گمان ہے، اور گمان کی بیس کے اوپر ان کا علم ہے جو جھوٹ ہے، بے بنیاد ہے، ان کا علم جو ہے وہ گمان کے بیس کے اوپر ٹھہرا ہوا ہے۔ زام الذین کفروا ان لن یبعثوا، ان کے ساری کتابیں، خیالات، سوچ، نظریات، آئیڈیالوجی کی بیس، بظاہر کتاب پڑھتا آدمی کہ مرنے کے بعد کوئی زندگی نہیں، ہم اٹھائے نہیں جائیں گے، ارے واہ کتنی اچھی بات لکھی گئی، مگر اس کے پیچھے گمان ہے، خیال ہے، زوم ہے، انہوں نے گمان کیا کہ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے نہیں جائیں گے، یہ ان کا گمان ہے، سچ یہ ہے، حقیقت یہ ہے کہ مرنے کے بعد انسان دوبارہ اٹھایا جائے گا، مگر انہوں نے نہیں جانا جیسا کہ حقیقت تھی مرنے کے بعد، نہیں پہچانا، زوم آتا ہے۔ اسی طریقے سے اس کے مقابلے میں آتا ہے زن، زن، گمان، خیال، وہمی خیال، اللہ تعالیٰ نے اس سے روکا، ایاکم، اللہ کے نبی نے فرمایا ایاکم وزن، گمان سے بچو،
فَإِنَّ الظَّنَّ أَكْذَبُ الْحَدِيثِ، اس لیے کہ گمان جو ہے وہ جھوٹی بات ہوتی ہے، علم کے مقابلے میں کذب جھوٹ، علم کے مقابلے میں زوم، علم کے مقابلے میں ظن، یہ سارے الفاظ آتے ہیں، علم کے مقابلے میں قیاس، قیاس اندازہ، یہ سب علم کے مقابلے میں آتے ہیں۔ لہذا یہاں پر آپ دیکھیں کہ ان تمام کے تمام علم کے مقابلے میں جو الفاظ ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے اس سے روکا۔ اب آپ دیکھیں جہاں تک تعلق ہے اسلام کا، جہاں تک تعلق ہے اسلام کا، اللہ تبارک تعالیٰ نے اس دین اسلام کو محفوظ کیا، یہ دین اسلام کو اللہ نے محفوظ کیا۔ اللہ نے فرمایا نحنو نزلنا ذکر وانا له لحافظون، ہم نے اس ذکر کو نازل کیا ہے اور ہم اس کی حفاظت کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر یہ بات جو بیان فرمائی کہ ہم نے اس ذکر کو، اس قرآن کو نازل کیا، ہم اس کی حفاظت کریں گے۔ اب قرآن محفوظ ہے، اللہ کا یہ وعدہ ہے، اللہ نے اپنے ذمے یہ لیا تھا کام کہ ہم اس کی حفاظت کریں گے۔ اب آپ دیکھیں جب آپ اپنے گھر کے اندر سونا چاندی ہیرے جواہرات لاتے ہیں تو آپ کہتے ہیں کہ میں اس کی حفاظت کروں گا، تو اس کی حفاظت کے لیے آپ جو ہے وہ تجوری خریدتے ہیں، تجوری کے اندر اس کو رکھتے ہیں، تالا لگاتے ہیں، اس کے بعد اس کو ایک ایسے کمرے میں رکھتے ہیں کہ جہاں پر کوئی جانے نہ پائے، یعنی اس ایک چیز کی حفاظت کے لیے کئی حفاظت کے حصار اور دیواریں، تالے اور دروازے آپ کھڑے کر دیتے ہیں، اگر پہلا دروازہ کھلا تو دوسرا بھی کھلے گا، تو تیسرا بھی، چوتھا بھی، سارے حفاظتی دروازے وہ کھلتے جائیں گے اور اصل چیز تک پہنچ جائے گا، پھر وہ چیز غیر محفوظ ہو گئی۔ تو گویا کہ اس کی حفاظت کے لیے جو پہلا دروازہ تھا اس کی اگر حفاظت ہوئی تو اس کی حفاظت، تو اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے قرآن کی حفاظت کے ذیل میں جتنی چیزیں آئیں سب کی اللہ نے حفاظت کی۔ نحنو نزلنا ذکر وانا له لحافظون، آگے ہم دیکھیں گے کس طریقے سے۔ اب آپ دیکھیں کہ قرآن تو محفوظ ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ ایک سچائی ہے، یہ ایک حقیقت ہے۔ اب جنہوں نے یہ کہا کہ قرآن ہی کے حفاظت کے معاملے کے اوپر سوالیہ نشان اٹھایا تو وہ راستے سے ہٹ گئے، راستے سے ہٹ گئے، پہلی بنیاد سے ہی وہ ناکام ہو گئے۔ یہ 30 پارے ہیں، اصل میں تھے 40 پارے، 10 پارے حضرت علی کی شان میں نازل ہوئے تھے، وہ اس میں نہیں ہیں، جب آخری 12ویں امام آئیں گے تو اپنے ساتھ میں لے کر آئیں گے، اب وہ تو ہٹ گئے راستے سے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قرآن کی جو حفاظت کی ہے، اس کے حفاظت کی راہ میں کئی لوگوں نے، اس کے دشمنوں نے روڑے اٹکانے کی یا اس کے اندر کچھ چیزیں داخل کرنے کی یا نکالنے کی کوشش کی۔ اس کے اندر یہود نے، اور یہود سے پہلے یہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بہت سے نادانوں نے کوشش کی۔ اس کی ایک مثال مسلمہ قذاب، جھوٹا نبی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عمر ابن العاص سے ملاقات ہوتی ہے، عمر ابن العاص ابھی ایمان نہیں لائے تھے، اور کہتے دشمن کا دشمن دوست ہوتا ہے، دو دشمن ہوتے ہیں مگر تیسرے کی دشمنی میں وہ لوگ دونوں دوست بن جاتے ہیں۔ لہذا جو ہے وہ یہاں پر عمر ابن العاص کی اور مسلمہ قذاب کی ملاقات ہوئی تو مسلمہ قذاب نے مذاق مذاق میں پوچھا کہ آج کل تمہارے صاحب کے اوپر کیا نازل ہوا ہے، تو اس وقت عمر ابن العاص نے سورۃ العصر کو سنایا، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، یہ نازل ہوا ہے۔ کہا اچھا سنو، مجھ پر بھی کچھ نازل ہوا ہے۔ یا وبرو یا وبرو انت عزنانے و صدرک و سائرک حقرن و نقرن، اے وبر، وبر ایک جانور ہوتا تھا، ریگستان میں پایا جاتا تھا، کچھ بلی نما ہوتا تھا، اس کا چہرہ جو ہے وہ اور سینہ اس کا جو ہے وہ چھوٹا ہوتا تھا اور سر بڑا ہوتا تھا، پاؤں چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے، تو لہذا جو ہے اے وبر تیرے دو کان ہیں، ایک سینہ ہے، باقی تیرا پورا جسم بے ہنگم ہے، بے جوڑ ہے۔ اس پر عمر ابن العاص نے کہا کہ اے مسلمہ، تجھے اچھی طرح معلوم ہے کہ میرا یقین ہے کہ تو جھوٹا ہے، کہاں تیرا یہ کلام اور کہاں یہ فصیح اور بلیغ کلام۔ اس زمانے میں
بہت سے لوگوں نے دعویٰ کیا ناکام ہو گئے. اس دور جدید کے اندر یہودیوں نے یہ کام کیا, کوشش کی کہ قرآن مجید میں سے وہ تمام آیات انہوں نے نکالی جن کے اندر یہود کا ذکر ہے. جہاں جہاں یہود کا ذکر ہے وہ آیتیں نکالی اور قرآن کو ری پرنٹ کر کے مارکیٹ میں لائے, مگر پکڑ میں آ گیا, فوراً آؤٹ آف مارکیٹ ہو گیا, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اتنے ہزاروں ان گنت حفاظ رکھ دیے کہ وہ پکڑ میں آ گئی. اب یہاں پر تو دشمن کسی طریقے سے داخل ہونے کی جگہ اللہ تعالیٰ نے تل دھرنے کی جگہ نہیں رکھی یہاں پر. نحن نزلنا ذکر وانا لہ لحافظون. اب دوسری طرف آئیے تو وہی ہے, وہی مطلوع, اب وہی غیر مطلوع, اللہ کے نبی کی احادیث, اللہ کے نبی کی زندگی. اس معاملے کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں پر قرآن کی حفاظت کی, وہاں پر جس شخصیت کے اوپر, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یہ قرآن نازل ہوا, آپ کی بھی, آپ کے زبان مبارک سے نکلے ہوئے اقوال کی بھی حفاظت کی. اور اس معاملے میں آپ دیکھیے کہ یہ حفاظت کس طریقے سے ہوئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک سے نکلنے والے اقوال, جس کو ہم حدیث کہتے ہیں, اللہ کے نبی کی سیرت, اللہ کے نبی کی سنت, اللہ کے نبی کی احادیث, یہ جو چیزیں ہیں جس کے متعلق جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ اس کے دو پارٹس اس طرح ہے, ایک ہے سند, ایک ہے متن. سند مراد انہوں نے کہا ان سے, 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 اور اب یہ ٹچ ہو گیا محمد رسول اللہ سے. اور میں نے سنا, سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے سنا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے تھے. اسی طریقے سے کس ماحول میں کہا گیا اس کا بیک گراؤنڈ بھی بتایا گیا. ہم لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یہ حالت وہی کی کیفیت طاری ہو گئی. یعنی یہاں پر بیان کرنے والا جو بیان کرتا ہے اس کے اندر جتنی کڑیاں ہوتی ہے ان سب کو جمع کیا جاتا ہے, انہوں نے ان سے, انہوں نے ان سے, انہوں نے ان سے, انہوں نے ان سے, اور پھر انہوں نے محمد. تو یہ جنہوں نے بیان کیا ان کے نام کا ریکارڈ جو آتا ہے, تو ان میں سے ایک ایک آدمی کی زندگی کی تحقیق کی گئی اور اس سے ایک علم نکلا باہر, اس کو کہتے اسماء الرجال, اسماء الرجال. اور اس میں ایسی محنت کی گئی کہ آج دشمنان اسلام اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ یہ فن اسماء الرجال کا, ایسی سائنس تحقیق کی, ایسی سائنس کراس ویریفیکیشن کی, آج سے پہلے دنیا میں کبھی وجود میں نہیں آئی. اس میں اتنا باریک بینی سے کام لیا گیا کہ یہ آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو بیان کرتا ہے تو اس کی زندگی کا پورا ریکارڈ وجود میں آ گیا. اور ایسی مہارتیں اس کے اندر پیش کی گئیں کہ اگر کوئی شخص اپنے جانوروں کو بلا رہا ہے, یہ دیکھا گیا کہ چارہ دکھا کر کپڑے کے اندر کہ چارہ ہے, جانوروں کو بلاتا ہے جبکہ اس میں کچھ ہے نہیں, تو کہا کہ یہ آدمی جب جانوروں کو دھوکہ دے سکتا ہے تو اس کی بات کو لینا ناقابل اعتبار. لہذا یہ اسماء الرجال کا فن وجود میں آیا جس میں لاکھوں انسانوں کی زندگی کا ریکارڈ محفوظ ہو گیا, کیونکہ نبی کی بات کو بیان کر رہا. نحن نزلنا ذکر وانا لہ لحافظون. اب اس کے بعد دوسرا حصہ ہوتا ہے متن کا, کیا کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور پھر اس کے اوپر علوم, متن کے اوپر بہت سے علوم وجود میں آئے. اب آپ دیکھیں اس کی حفاظت کے لیے ایسے رولز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنائے کہ اس کی صرف دو مثالیں, تین مثالوں کو سامنے رکھیے, اللہ کے نبی کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے الفاظ کو محفوظ کرنے کے لیے, آپ کے عمل کو محفوظ کرنے کے لیے جو اصول بنائے گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے, من کالا علیہ معلوم اقل, جس نے میری طرف کوئی بات منسوب کی جو میں نے کہی نہیں. من کذب علیہ, جس نے میری طرف کوئی جھوٹ بات منسوب کی. من کالا علیہ معلوم اقل, جو میں نے کہی نہیں. فلیتبوأ مقعدہ من النار, اس نے اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لیا. یعنی میری طرف سے کوئی بات منسوب کی اس نے جبکہ میں نے اس کو کہا ہی نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب کرنے والے لوگ دنیا میں آئے, مگر اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے بھی ایک نیٹ, ایک جالی, ایک حصار بنایا کہ یہ اللہ کے نبی کی بات ہے, یہ اللہ کے نبی کی بات نہیں ہے, اگرچہ منسوب کی گئی. اس کے لیے یہاں پر جو میں نے بات کہی نہیں ہے اور میری طرف منسوب کی, اس نے اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنایا. اس میں بنیادی طور پر دو گروہ آ گئے,
بنیادی طور پر, اور بھی ہیں دو گروہ بنیادی موٹے موٹے دو گروہ بن گئے. اللہ کے نبی کی طرف انہوں نے بات منسوخ کرنے کی کوشش بھی, جبکہ وہ نبی نے کہی نہیں. اس میں کچھ لوگ وہ تھے جو نادان تھے, نادان تھے, تھے ہیں بھی اور رہیں گے بھی, تھے ہیں اور رہیں گے بھی. نبی سے بات منسوخ ایک حدیث میں آیا, نبی نے فرمایا, ایک حدیث میں آیا, نبی نے فرمایا, کدھر فرمایا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کسی انسان کے جھوٹا ہونے کے لیے کافی ہے کہ سنی سنائی بات کو آگے بڑھانا شروع کر دے. میں نے کہی نہیں, اس زمانے میں بھی یہ لوگ پیدا ہوئے, نادان لوگ پیدا ہوئے. فائدہ کیا سوچ, آخر تو بھی تو دانا ہے اصل, دوستی نادان کی ہے, جی کا جنجال ہو جائے گا. یعنی انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بات کو پیش کیا تو اس کی تحقیق نہیں کی, اس کے بارے میں معلومات حاصل نہیں کی اور بیان کرتے چلے گئے. جبکہ کتاب العلم کے اندر بخاری رحمہ اللہ نے ایک باب باندھا, باب العلم, علم کا باب, طلب العلم قبل القول والعمل, یعنی کوئی بھی بات بولنے سے پہلے, کوئی عمل کرنے سے پہلے اس کا علم حاصل کرو. کوئی بات کہنے جا رہے ہو, علم حاصل کرو, کوئی کام کرنے جا رہے ہو, اس کا علم حاصل کرو. اور اس عنوان کے تحت یہاں پر ساری حدیثیں اس باب کے اندر جمع کی گئی. کچھ بول رہے ہو, علم حاصل کرو, کچھ کرنے جا رہے ہو, اس کا علم حاصل کرو, بغیر جانے ہوئے نہ بولو نہ کرو. لہذا جو ہے وہ یہاں پر آپ دیکھیں کہ یہاں پر کچھ لوگ نادان ہوئے اور کچھ لوگ جو ہے وہ انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بات ہے اس معاملے کے اندر قصدن اور جان بوجھ کر, یہ نادانی میں انجانے میں, اور یہاں پر کچھ لوگوں نے انجانے کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں بلکہ جان بوجھ کر. تو اللہ کے نبی نے فرمایا من کالا علیہ متعمدن, جس نے جان بوجھ کر میری طرف بات منسوخ کی, وہ جان رہا ہے اس بات کو کہ وہ جان بوجھ کر کر رہا ہے ایسا کام, جان بوجھ کر کر رہا ہے وہ ایسا کام, وہ جانتا ہے. اس میں دو قسم کے لوگ پیدا ہوئے. اللہ کے نبی نے فرمایا فَلَيَتَبَوَّأَ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ, اس نے بھی اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لیا. اب اس کی موٹی دو قسمیں کون سی ہے, جان بوجھ کر والی, ایک جان بوجھ کر گھڑنے والے اللہ کے نبی سے کی باتوں کو, ایسے لوگ تھے جو تھے تو بیچارے دین سے ہمدردی رکھنے والے ہیں, دین سے ہمدردی رکھنے والے تھے, ٹھیک ہے, دیکھ رہے ہیں کہ لوگ قرآن پڑھنے کو تیار نہیں ہے, نبی کے زمانے سے دور ہو گئے, قرآن کو ہاتھ میں پکڑنے کو تیار نہیں ہے سوائے رمضان کے, اب کیا کریں؟ تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, روزی کی تو ان کو ضرورت ہے, اس کے پیچھے تو برابر بھاگتے ہیں, جس نے صبح میں سورہ یاسین پڑھی اس کو دن بھر میں روزی مل جائے گی, اب اسی بہانے پڑھے, یہ آیت پڑھی یہ ملے گا, یہ کیا اس سے بچے گا, وہ کیا اس سے بچے گا. یعنی ایسے لوگ پیدا ہوئے جنہوں نے نادانی کے ذریعے سے مخلص ہوتے ہوئے بھی انہوں نے جو ہے وہ اس امت مسلمہ کی زب و حالی کو دیکھتے ہوئے انہوں نے گھڑی باتیں. کدو, لوگ کدو کیوں نہیں کھا رہے, فلا آدمی کدو سے نفرت کرتا ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا کدو کھانے سے عقل بڑھ جاتی ہے, گھڑ دی اس نے حدیث. نادان لوگ تھے, یعنی خیر کی طرف لانے کے لیے غلط کا سہارا لیا. مسند احمد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یہدی الخیر من الشر, شر کے راستے سے کبھی خیر نہیں آتا, خیر کو لانے کے لیے نبی سے جھوٹ گھڑو گے تو کبھی خیر نہیں آئے گا, شر آئے گا. تو یہ تھے جان بوجھ کر گھڑنے والوں کا ایک گروہ, اور دوسرا گروہ تھا دشمنان اسلام کا. اور دشمنان اسلام کے اندر پھر دو قسمیں بن جاتی ہیں, ایک وہ جو اسلام کے دائرے کے باہر ہیں یہود, اور دوسرے جو ہے وہ دشمنان اسلام کے اندر سے ہیں, وہ ہے جنہوں نے اپنے مطلب کے لیے حدیثوں کو گھڑا, مثلا بادشاہ کو خوش کرنے کے لیے, یا بادشاہ کی ایما پر کہ یہ عوام میری بغاوت نہ کریں, یہ عوام ہے میری بغاوت نہ کریں, تو بغاوت نہ کریں تو کوئی ایسی بات نبی سے گھڑو, کیونکہ نبی کی بات سے جو بھی دو یہ لینے کو تیار ہو جاتے ہیں, باقی اور کسی کی بات نہیں مانتے. تو لہذا گھڑ لی, کیا گھڑ لی, السلطان ذل اللہ فی الارض, سلطان زمین کے اوپر اللہ کا سایہ ہے, جس نے سلطان کی نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی, جس نے سلطان کی فرما برداری کی اس نے اللہ کی فرما برداری کی. اب عوام یہ سمجھے کہ اگر ہم نے اس بادشاہ کی نافرمانی کی تو ایسی صورت میں ہم نے گویا اللہ کی نافرمانی, یہ حق صرف اللہ کے رسول کا ہے, جس نے اللہ کے رسول کی فرما برداری کی اس نے اللہ کی فرما برداری, اور جس نے اللہ کے رسول کی نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی. تو یہ منسوخ کر دیا گیا, دنیا کے لیے, دنیا داری کے لیے, خوشنودی حاصل کرنے کے لیے جان بوجھ کر گھڑنے والوں کے اوپر. اور پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ایسے بندوں کو کھڑا کر دیا کہ یہ رول بن گیا, یا ایھا الذین آمنوا
اذا جاءکم فاسقون بنبئ فتبینوا, تمہارے پاس کوئی فاسق اگر کوئی خبر لے کر آئے. اسماء الرجال میں پتا چلا, نمبر ایک یہ آدمی فاسق تھا, یہ آدمی ایسا تھا, یہ آدمی جھوٹا تھا, فلاں کو دھوکہ دیا تھا, اب یہ فاسق ہے, اس نے جو بات نبی سے لے کر آیا اس کی تحقیق کرو, تحقیق کرو, اس کی انکوائری ہو. لہذا ایسی چھلنیاں لگائی گئی, ایسے رولز بنائے گئے کہ اس میں سے چھن چھن کر جو ہے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو محفوظ کر دیا اللہ تبارک و تعالیٰ. صحابہ کی زندگیوں کو, اس معاشرے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے محفوظ کر دیا. اس طریقے سے آپ دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ معاملہ جو ہوا, اب آپ دیکھیں امت مسلمہ کی طرف آئیے. اب دین کا معاملہ ہوتے ہوتے ہم دنیا کی طرف بھی جائیں گے, ایسی چیز کے پیچھے نہ چلو جس کا تمہیں علم نہیں ہے. اب اللہ تعالیٰ نے دین کو کیا کر دیا, محفوظ کر دیا, یہ محفوظ ہے, قیامت تک محفوظ رہے گا. کوئی بھی انسان اصل اسلام کو دیکھنا چاہے اللہ تعالیٰ نے اس کو محفوظ کر دیا. اب کچھ مثالیں لیجیے, مسلمانوں کے اندر ایسے عقائد پیدا ہوئے, مثلا اللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ لعلکم تشکرون. یہاں بھی سماعت بصارت کا ذکر ہے. اللہ تعالیٰ تمہیں تمہارے ماؤں کے پیٹ سے اس طرح نکالتا ہے کہ تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے, شیئا کچھ بھی نہیں, اور اس سے پہلے لا گیا کچھ بھی نہیں جانتے تھے, نتھنگ. پھر اللہ نے کیا کیا, ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان مسئولا, تمہاری سماعت, تمہاری بصارت اور نتیجہ نکالنے کی صلاحیت, ان سب کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ تم نے یہ دیا تاکہ تم شکر کرو کہ اس سے تمہیں علم حاصل ہوتا ہے. آئے تھے کچھ نہیں جانتے تھے, اور جیسے جیسے عمر کے ساتھ بڑھتے گئے علم حاصل ہوتا گیا اور تم علم والے ہو گئے. یہ وسائل جو اللہ نے دیے اس کی وجہ سے. اب اللہ تعالیٰ نے تو یہ فرمایا, اب امت مسلمہ میں ایسے لوگ پیدا ہوئے کہ فلاں صاحب پیدا ہوئے, پیدا ہوتے ہی سات مرتبہ انہوں نے کلمہ پڑھا. ولا تکفوا ما لیس لک بھی علم, ایسی چیز کے پیچھے مت چلو جس کا تمہیں علم نہیں, قرآن کہہ رہا ہے تم کچھ نہیں جانتے تھے. کسی نے کہا وہ ڈھائی پارے کے حافظ تھے. ولا تکفوا ما لیس لک بھی علم, ایسی چیز کے پیچھے مت چلو جس کا تمہیں علم نہیں. ہماری سماعت, بصارت, دل, دماغ, عقل کی صلاحیت, دلی صلاحیت, سب کے بارے میں سوال ہو. فلاں 20 پارے کے حافظ تھے, فلاں 18 پارے کے حافظ تھے, فلاں اتنے پارے کے حافظ تھے, فلاں اتنے پارے کے حافظ تھے, فلاں نے 7 بار کلمہ پڑھا, یہ ساری باتیں جبکہ قرآن یہ کہہ رہا ہے اس اصول کے خلاف. عقائد, نظریہ, سوچ. لہذا آپ دیکھیں یہ جو معاملہ ہے, اور اسی کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ جو انسان کو صلاحیتیں دی گئی ہیں اللہ تبارک تعالیٰ اس کے بارے میں, جو انسانوں سے سوال پوچھے گا. اب آپ دیکھیں کہ دنیا کے اندر جو ہے وہ علم, دنیا کا علم ترقی کر رہا ہے, اور ہم سب جانتے ہیں کتنی ترقی ہو رہی ہے. یہ دنیا کا علم بھی کیا کر رہا ہے, ترقی کر رہا ہے, ترقی کر رہا ہے. اور یہ ترقی کیوں کر رہا ہے, اس لیے کہ دنیا کے سائنسی علوم کے کچھ اسٹیبلش فیکٹس ہیں, مسلمہ حقیقتیں. مثلا زمین کے اندر کشش ثقل ہے, گریویٹی ہے, اس کو تمام دنیا کا علم رکھنے والے اس لائن کے لوگ سب سے پہلے ایکسیپٹ کرتے ہیں. زمین میں کشش ثقل ہے, آبزرویشن, ایکسپریمنٹ, یس, سرٹیفائی کر دو, سرٹیفائی کرو, ہے, یس, مان لیا, علم کی بنیاد. اب اس کے بعد اس اسٹیبلش فیکٹ کے اوپر اپنے تجربات کی بنیاد کو آگے بڑھاتے ہیں, پھر علم ترقی کرتے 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 وہاں پر سیٹلائٹ چینلز اور یہ اور موبائل اور نیٹ اور یہ سب چیزیں ترقی, سائنس ترقی کرتی جا رہی مختلف میدانوں میں, فزکس کیا, کیمسٹری کیا, اور پھر فاصلاتی مواصلاتی نظام, سب میں ترقی ہو رہی. کیوں؟ کیونکہ یہاں پر ایک مسلمہ اصول ہے کہ جو اسٹیبلش فیکٹ ہوئے ہیں تجربات کے ذریعے سے اس کو ایکسپٹ کرنے کے بعد ہی آگے بڑھتا ہے انسان. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دین کے اندر جو یہ آج پوری دنیا میں عالم اسلام میں انتشار ہے, اس میں ترقی کیوں نہیں ہو رہی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ دین کے جو مسلمہ حقیقت ہے اس کو امت مسلمہ ماننے کو تیار نہیں ہے, ماننے کو تیار نہیں ہے اس کو. اور یا تو یہ مانے کہ نہیں دین محفوظ نہیں ہے, وہ تو بات سمجھ میں آتی ہے, مگر یہاں پر جب ہمارا ایمان ہے کہ دین محفوظ ہے, بے کم و کاست محفوظ ہے, یہ اسٹیبلش فیکٹ ہے, اس کو مانو, اس کو تسلیم کرو, اور اس کے بعد اپنی سوچ اور فکر کی دائرے کو اس دائرے کے اندر رکھتے ہوئے اوپر اٹھاؤ, تو ایسی صورت کے اندر یہ دین اور مسلمان اور اسلام اوپر اٹھے گا.
وغیرہ یہ جو آج حالات سماج کے یہ ایسے ہی رہیں گے جب تک کہ سچائی کو نہیں مانو گے. علم کیا ہے؟ حقیقت الاشیاء کمائیا. اس کو مانو کہ دین محفوظ ہے، اس کو مان لو کہ یہ ایک حقیقت ہے جیسی وہ ہے ایسا ہے. سب سے پہلے اس اصول کو مان لو کیسے ہے، اس اصول کو جانو، پہچانو، پرکھو، دیکھو اندر کے قرآن محفوظ ہے کہ نہیں، دیکھو نبی کے زندگی کے نکلے ہوئے اقوال محفوظ ہے کہ نہیں، دیکھو نبی کی زندگی کی محفوظ ہے کہ نہیں. محفوظ ہے، بالکل بالکل محفوظ. اس کو مانو، نہیں سمجھ میں آتی تحقیق کرو، معلوم کرو، اسی نتیجے پر پہنچو گے کہ ہاں یہ محفوظ ہے. بلکہ اللہ نے اس کی اتنی زبردست حفاظت کی ہے کہ بعض دفعہ سائنسی اصول بدل جاتے ہیں. کبھی ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ جلاتی ہے مگر آگ نے جلایا نہیں، سائنس کا ایک اصول بدل گیا اور ایسا بدلا کہ اپنے الٹی نتیجہ دکھا رہا. آگ گرم ہے، جلاتی ہے وہ ٹھنڈی ہو گئی. یا نارو کونی بردم و سلام بنا رہا ابراہیم، اپنے مزاج کو الٹا کر دیا اس نے. موسیٰ علیہ السلام کے لیے پانی اپنی سطح کو برقرار رکھتا ہے، سائنس کا اصول ہے، مگر موسیٰ علیہ السلام کے لیے دیوار کی طرح، قطعو بالعظیم دیوار کی طرح وہ کھڑا ہو گیا، اپنے مزاج کو الٹ کر دیا اس نے. یہ کبھی مسلمہ حقیقت دنیا میں بدلی ہے تاریخ کے اندر، مگر دین کی حقیقت نہیں بدلی. اتنے اسٹیبلش فیکٹ ہے یہ، مگر آج امت مسلمہ نہیں مانتی، اس کو ایکسپٹ نہیں کرتی. اس لیے دین میں انتشار ہے، اس لیے دین میں ترقی نہیں ہو رہی ہے، اور اس لیے مسلمانوں کی پوری دنیا میں یہ حالت ہے. لہذا آپ دیکھیں، اب آپ دیکھیں کہ ہم کچھ مثالوں سے اپنے سامنے بات رکھیں کہ دیکھیں دین کا علم اور دنیا کے علم کا تقابل کرتے ہوئے ہم آگے بڑھیں. ایک کتاب ہے جس کا نام ہے بریف ہسٹری آف ٹائم، لکھنے والا ہے ایک آج کے دور کا سب سے بڑا سائنسدان فرانسس فوکویاما، اس نے کتاب لکھی ہے دنیا کے علم کا تقابل. پھر ہم اس طرف آئیں گے، اصولوں کو جب آدمی نہیں مانتا ہے. اس کتاب کے اندر، اس کے مقدمے کے اندر، پریفیس کے اندر، اس نے اس کتاب کی شروعات کرنے سے پہلے جو پریفیس ہے، مقدمہ ہے، اس کے اندر وہ کہتا ہے کہ برٹن رسیل ایک مرتبہ یہ سائنسدان تھا، اس یونیورس کے اوپر ایک لیکچر دے رہا تھا، کائنات کے اوپر، اللہ نے جو بنائی ہے اس کے اوپر لیکچر دے رہا تھا. لیکچر جب ختم ہو گیا تو لیکچر بہت ہی شاندار لیکچر تھا، بالکل سب نے پن ڈراپ سائلنس ہو کر سنا. اس کا سوال جواب کا سیشن میں ایک بڑھیا کھڑی ہوئی اور پوچھنے لگی کہ آپ نے اتنا اچھا لیکچر دیا اس یونیورس کے اوپر، مگر اس کے اندر ایک مرتبہ بھی کچھوے کا ذکر نہیں آیا، کچھوے کا ذکر ایک بار بھی نہیں آیا. کچھوے کا ذکر کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے اپنے باپ دادا سے یہ سنتے آئے ہیں، کہانیوں میں یہ پڑھتے آئے ہیں کہ یہ دنیا جو ہے وہ کچھوے کے اوپر ہے. جیسے ہندوستان کے اندر ایک باپ داداؤں سے چلی آئی تھی بات کہ یہ دنیا گائے کے سینگ کے اوپر ہے، ایسی دنیا کچھوے کے اوپر یورپ میں بات تھی. تو برٹن رسیل نے کہا کہ یہ دنیا کچھوے کے اوپر اگر ہے تمہارے خیال کے مطابق، تمہارے زوم کے مطابق، حقیقت ایسی نہیں ہے. حقیقت الاشیاء کمائیا، اشیاء کی حقیقت جیسی کہ وہ ہے. یہ کائنات کچھوے کے اوپر نہیں ہے، یہ زوم ہے، یہ خیال ہے، یہ جھوٹ ہے، یہ کذب ہے، ایسا ہے نہیں. حقیقت کچھ اور ہے، یہ کائنات کسی اور فارم کے اندر جس کا تمہیں علم نہیں ہے، تم ایسا سمجھتے ہو، تمہارا زوم ہے، تمہارا گمان ہے، تمہارا خیال ہے، حقیقت ایسی ہے ہی نہیں. ہاں پھر وہ آگے کہتا ہے کہ یہ دنیا کچھوے کے اوپر تو نہیں ہے، ہاں مگر کچھوے کے خول کے مانند اس کی مثال دی جا سکتی ہے کہ ہم ایک سائنسی رول کو معلوم کر لیتے ہیں، پانی اپنی سطح کو برقرار رکھتا ہے، ریسرچ کو اور آگے بڑھاتے ہیں، تو جیسے کچھوے کا ایک خول ہوتا ہے وہ معلوم کر لیا، ہم کہتے ہیں ہم کو معلوم ہو گیا، معلوم ہو گیا تو پتا چلتا ہے ارے اس سے ایک خول اور جڑا ہوا ہے، ارے یہ بھی معلوم ہو گیا، پھر ایک اور خول جڑا ہے، کاندھے کی ایک پرت کھلی، ارے ایک اور بھی ہے، اور کھلی اور کھلی اور کھلی اور کھلی اور کھلی. ایسے سائنس کا دن بدن انوینشن ہوتا ہی جا رہا ہے، ہوتا ہی جا رہا ہے، اور دنیا کے تمام اہل علم، دنیا کے علم رکھنے والے گھٹنا ٹیک کر کہتے ہیں کہ ہم جتنا علم حاصل کرتے جا رہے ہیں اس مخلوق کا جتنا علم حاصل کرتے جا رہے ہیں، ہم کو یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہر ایک سے سنا ایک نیا افسانہ، ہم نے دیکھا جہاں میں ایک زمانہ، ہم نے اول یہ تھا کہ واقفیت پہ تھا ناز، ہم کو یہ بھی معلوم ہے، ہم کو یہ بھی معلوم ہے، آخر یہ کھلا کہ کچھ نہ جانا ہم نے. یہ سائنس کا آج حال ہے کہ دنیا کا جتنا بڑا سائنسدان ہے گھٹنے ٹیک دیتا ہے کہ اس کائنات کے بارے میں جتنا ہم کو معلوم ہے وہ بہت تھوڑا ہے، بہت تھوڑا ہے، اور ہم کو کچھ نہیں معلوم. یہ تو ہو گیا اللہ کی مخلوق کا علم، اب آئیے دین کے علم کی طرف. مخلوق کا یہ حال ہے، نہیں معلوم. یہ سائنسدان ہیں
اب آئیے انبیاء اور رسولوں کی طرف. سورہ کہف کے تفسیر کے اندر ایک روایت ہے بخاری کے اندر اور دیگر کتب حدیث میں، خضر کے ساتھ موسیٰ علیہ السلام کشتی میں سوار ہو کر جا رہے تھے، کشتی کے اوپر چڑیا آئی، کشتی کے تختے کے اوپر بیٹھی اور اس نے پانی پیا دریا میں سے اور پانی پی کر اڑ گئی. تو اس پر خضر نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا، اے موسیٰ ما علمی و علمک، اے موسیٰ تمہارا علم اور میرا علم، اے موسیٰ تمہارا علم اور میرا علم. موسیٰ علیہ السلام کون؟ اللہ کے رسول. یہ پس منظر کیا ہے اس کا؟ موسیٰ علیہ السلام نے ایسا عالمانہ خطاب کیا اپنی قوم کے اندر کہ سب لوگ ششدر رہ گئے، ہر ایک کی آنکھ میں آنسو تھے اور ایک آدمی اتنا امپریس ہوا کہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس آ کر کہنے لگا، آپ سے بھی زیادہ کسی کو علم ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ ہاں، مجھ سے زیادہ کسی کو علم نہیں ہے. کیوں؟ اس میں کبر نہیں تھا، اس میں عجب نہیں تھا، اس لیے کہ مجھے علم جو دے رہا ہے وہ اللہ دے رہا ہے، تو ایک نبی سے زیادہ کس کو علم ہو سکتا ہے؟ تو کہا یہ کہ مجھ سے زیادہ کسی کو علم نہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، موسیٰ تم سے بھی زیادہ علم رکھنے والا ہمارا ایک بندہ ہے، ملاقات ہوئی، وہ خضر تھے، دونوں علم والے، ایک نبی موسیٰ علیہ السلام اور ان سے زیادہ علم رکھنے والا اللہ کا، آخرت کا، یہ دونوں ایک جگہ علم کے دو سمندر جمع ہوئے، موسیٰ علیہ السلام اور خضر. اور اس کے بعد جب جمع ہوئے تو یہ خضر ان سے کہتے ہیں کہ اے موسیٰ تمہارا علم اور میرا علم، من علم اللہ، اللہ کے جو علم کے مقابلے میں ایسا ہے، اللہ مثلو ما نقص حاضل اسفور من حاضل بحر، ایسا ہی ہے جیسے کہ ابھی تم نے دیکھا یہ چڑیا آئی، پانی پیا، جتنا اس دریا میں سے پانی کم ہوا پینے کی وجہ سے اتنا علم مجھے اور تمہیں دیا گیا. یہ موسیٰ علیہ السلام اور خضر، یہ سائنسدان، دونوں کا تقابل کیجئے. اب آئیے دنیا کے مخلوق کے بارے میں، یہ لوگ گھٹنے ٹیک دیے سائنسدان اور قیامت تک ٹیکتے جائیں گے جتنا علم حاصل ہوگا. اب یہاں پر کیسے کیسے جری پیدا ہوئے آپ دیکھیے، امت مسلمہ میں جری کیسے، جرت رکھنے والے بہادر پیدا ہوئے آپ یہاں پر دیکھیے. کیا کہا؟ کہا یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمینوں کو 6 دن میں بنایا، سم مستوا علی العرش، پھر عرش کے اوپر قائم ہوا اللہ تعالیٰ عرش کے. یہ قرآن نے کہا. اور اسٹیبلش فیکٹ کا علم کیا کہتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیان فرمایا، قرآن مجید میں 5 طرح کی آیت ہیں، یہ علم ہے، یہ علم ہے. یہ روایت جو ہے وہ مشکات المصابی میں، الحلال والحرام والمتشابہات والمحکمات والامثال، ٹاپک کے اعتبار سے قرآن میں 5 طرح کی آیتیں اور ان میں سے یہ آیت متشابہ آیات میں سے ہے. اس کے اوپر اللہ نے فرمایا، اس کے اوپر ایمان رکھو، اس کے اوپر ایمان رکھو، وآمنوا المتشابہات، ایمان رکھو اس کے اوپر. اب اللہ نے یہ بھی فرمایا سورہ آل عمران کے اندر، یہ حدیث، یہ قرآن، کہ قرآن میں 2 طرح کی آیات ہیں، ایک متشابہات اور ایک محکمات ہیں. تو لہذا جو محکم آیات ہیں وہ اصل کتاب ہے، وہ اصل علم ہے، وہ اصل کتاب ہے، ہن ام الکتاب، وہ اصل کتاب ہے. اور جو متشابہ آیات ہیں، یہ متشابہ آیات جو ہے وہ، اس کا علم اللہ کو ہے. اور ان آیات کے بارے میں جو متشابہ ہیں، جن میں سے یہ بھی ہے، جن میں سے یہ بھی ہے کہ اللہ آسمان پر ہے، سم مستوی علی العرش، یہ متشابہات میں سے ہے. تو فرمایا کہ متشابہ آیات کے بارے میں نبی نے فرمایا ایمان رکھو. قرآن نے کہا جو علم میں گہرے ہیں، راسخون فی العلم، علم میں جو گہرے ہیں وہ یہ کہتے کل من عند ربنا، یہ سب ہمارے رب کی جانب سے ہے، ہم اس کے اوپر ایمان لائے. نبی نے فرمایا متشابہ پر ایمان رکھو. اور قرآن نے کہا کہ وہ لوگ کہتے کہ ہم اس کے اوپر ایمان لائے، یہ سب کے سب ہمارے رب کی جانب سے ہے، یہ سب کے سب ہمارے رب کی جانب سے. اب جن کے دلوں میں ٹیڑ ہے، دل دماغ میں، جن کی سوچ میں ٹیڑ ہے، وہ ان آیتوں کے پیچھے پڑ گئے کہ اس کا کچھ نہ کچھ مطلب نکالے. اگر اللہ تعالیٰ عرش کے اوپر ہے تو پھر کیا اللہ یہاں پر نہیں ہے؟ تو پھر ایسا، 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 تو پھر ایسا. اب آپ دیکھیں اس طریقے سے اس کے اوپر موشگافیاں کی. اب آئیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا اس علم کے متعلق. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی رسول آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی، میری ایک لونڈی ہے، دور جاہلیت میں میں نے اس کو چانٹا رسید کیا تھا، اب مجھے اس کا پچھتاوا ہو رہا ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ اس کی تلافی کے لیے مجھے اطمینان ہو جائے، میں اس کو آزاد کر دوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس لونڈی کو بلایا، کہا فرمایا عین اللہ، اللہ کہاں ہے؟ فرمایا فی السماء. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور وہ سوال جواب ہو رہے ہیں، جو علم محفوظ ہے، یہ محفوظ علم ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو محفوظ کر رہے ہیں.
یہ محفوظ ہو رہا ہے, یہ اس کے متعلق اللہ تعالی کے متعلق. لہذا جو ہے وہ اللہ کہاں ہے, فی السماء. میں کون ہوں؟ انت رسول اللہ, آپ اللہ کے رسول. کہا یہ مومنہ ہے, یہ ایمان والی ہے. یعنی جب کسی کو کسی عہدے کے اوپر, منصب کے اوپر بیٹھانا ہوتا ہے تو اس کا انٹرویو لیا جاتا ہے, اور انٹرویو سوالات کے ذریعے سے لیا جاتا ہے. سوالات کے صحیح صحیح جواب آئے, اوکے اس منصب کے لیے فائنل. ایسے نبی نے دو سوالات کے بعد یہ کہا کہ یہ مومنہ ہے, ایسا یقین رکھنا. ثم استوى على العرش, اور اللہ کے رسول کو اللہ کا رسول ماننا, اللہ کا بندہ ماننا, یہ صحیح صحیح جواب ہے. اب یہ مومن ہے. اب اس کے سوا حقیقت الاشیاء کما ہیا, اشیاء کی حقیقت جیسے کہ وہ ہیں. اب یہ تو دنیا کا علم, اس کے متعلق جو ہے وہ, یہ علم جو آنکھوں سے دکھائی دیتا ہے, کانوں سے سنائی دیتا ہے, محسوس ہوتا ہے, سب کچھ ہے. اس علم کا یہ حال ہے کہ مخلوق کے بارے میں آج پوری سائنس گھٹنے ٹیک رہی ہے, اور جبکہ خالق جس نے اس کائنات کو بنایا ہے, جو علم غیب سے متعلق ہے, اس کے اوپر یہ موش کافی ہے, اس کے اوپر یہ موش کافی ہے. یہ تو ہو گیا, معاملہ یہ ہے. اب آئیے ایک عربی شاعر کا شعر جو اصل میں اہل ایمان میں سے ہے. العجز اندر کی ذات ادراک, والبحث کنہ ذات اشراق. اگر تم اللہ تعالی کی ذات میں سوچ بچار کی گہرائی میں اترو گے تو تھک جاؤ گے سوچتے سوچتے. یہ دنیا کے علم کا حال ہے, مخلوق کا وہ تو اللہ تعالیٰ کا. پوری دنیا کے سائنسدان جتنے پیدا ہوئے مرے تھک گئے مخلوق کو, یہ معاملے کے علم کو لے کر گھٹنے ٹیک دیے. یہ تو اللہ تعالیٰ جس نے اس کو بنایا, تھک جاؤ گے, تھک جاؤ گے. اور والبحث کنہ ذات اشراق, اگر اس کی بحث میں پڑ جاؤ گے, اس کی میخ مین نکالنے میں پڑ جاؤ گے, تو شرک کے اندر مبتلا ہو جاؤ. اور یہی ہوا, یہی ہوا. لہذا آپ دیکھیں کہ یہ معاملہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نے فرمایا, سکت عن اشیاء من غیر نسیان فلا تبحثوا. اللہ نے کئی چیزوں کے اوپر سکوت اختیار کیا ہے, لہذا جو ہے وہ اس معاملے کے اندر جو ہے وہ خاموشی اختیار کی اللہ نے کئی چیزوں کے اوپر, لہذا اس کی بحث کے اندر جو ہے وہ اس کے نہ پڑو. لہذا آپ دیکھیں, اس کے ساتھ ساتھ اب معاملہ یہ ہے کہ یہ دین اور دنیا کے علم کے ہم تقابل کرتے ہوئے چلیں, یہ دنیا کے جانکار کیا کہتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کے معاملے میں اتنی جرت کرنے والے پیدا ہوئے. اب آگے بڑھی آؤ, وہ یہ ہے کہ جب اسلام کے بعد 400 سال پورے ہوئے, 4 صدیاں پوری ہوئی, 400 سال اللہ کے نبی کے بعد جب پورے ہوئے, تو اسلام کو 4 دائروں میں محدود کر دیا گیا, 4 مذاہب میں محدود کر دیا گیا. کہا جو بھی اسلام ہے ان 4 کے اندر ہے, اس کے باہر کوئی اسلام نہیں ہے. اس طریقے سے مذہبی علوم کے اندر اس کے اوپر جمود طاری ہو گیا, جمود طاری ہو گیا. اس کے بعد ایک وقت ایسا آیا کہ علم ترقی کرتے کرتے جو ہے وہ مسلمانوں نے جب اس علم کو ترقی دی, مذہبی لائن سے جمود طاری ہو گیا. مگر جب اس کے اوپر جو ہے وہ 13ویں صدی کے اوپر جب یہ علم گرناتا اور کرتبا, دنیاوی علوم جس کو ہم کہتے ہیں, گرناتا اور کرتبا ہسپانیہ سے یورپ کے بچے علم حاصل کرنے کے لیے آتے تھے مسلمانوں سے, اور یہ علم حاصل کرنے کے جب یورپ کے اندر گئے ہیں, تو 15ویں صدی کے اندر وہاں پر رینائسنس کا دور آیا ہے, ترقی کرنے لگا علم. اور پھر کیا ہوا, پھر یہ ہوا کہ جب علم ترقی کرنے لگا تو اس کے بعد وہاں پر عیسائیت اور سائنسی دنیاوی علوم کے اندر ٹکراؤ ہو گیا, کیونکہ عیسائیت کے مذہبی رہنما کہتے تھے زمین چپٹی ہے. سائنس دور نے کہا کہ نہیں, زمین بیضوی ہے, ٹکراؤ. مذہب غلط ہے, مذہبی رہنما غلط ہے, یہ بڑے بڑے عالم غلط ہے, یہ بڑے بڑے پادری غلط ہے. آج تم گیلیلیو پیدا ہو گئے, کہتے ہو زمین بیضوی ہے. مذہب کے لوگ یہ کہتے تھے کہ یہ زمین مرکز ہے, کائنات ہے, پوری کائنات اس کے گرد گردش کر رہے. سائنس کہتے ہیں نہیں, یہ غلط ہے, یہ غلط ہے. ولا تکفوا ما ليس لك به, ہم اس کو نہیں مانتے, کیونکہ ہم نے تجربے مشاہدے سے یہ پایا ہے کہ زمین خود ہی سورج کی گردش کر رہی ہے. نہیں مانے لوگوں نے, سزائیں دیں, کفر کا فتویٰ لگایا, جیل میں ڈالا, جلایا ان کو. کیوں؟ کیونکہ دھرم غلط ثابت ہو رہا تھا, دھرم صحیح تھا. مذہب عیسائی جو عیسیٰ علیہ السلام نے پیش کیا تھا وہ صحیح تھا, ان لوگوں نے اس کے اندر داخل کیا, اور اپنی ضد کے لیے کہ ہم جھوٹے ثابت ہو رہے ہیں, انہوں نے ان کے اوپر ظلم کیے. مگر دنیا نے ایک وقت آنے کے بعد اس کو مانا اور ان کو جھٹلایا. اب کیا ہوا کہ وہاں پر مذہب اور سائنس کے درمیان جو ٹکراؤ شروع ہوا, تو بعد کے سائنسدانوں نے یہ کہا کہ دیکھو بھائی,
ہمارا میدان ہے یہ بدن باڈی، ہمارا ریسرچ اور علم کا میدان روح نہیں ہے. ہم روح کے بارے میں ہم بات نہیں کرتے کیونکہ جو آنکھوں سے دکھائی نہیں دیتی کانوں سے سن، ہم روح کے بارے میں بات نہیں کرتے، ہم بدن کے بارے میں بات کرتے. ہم اس کائنات کے بارے میں بات کرتے ہیں جو دکھائی دیتی ہے سنائی دیتی ہے، اس کے بارے میں ہم لکھتے ہیں. ہمارا میدان علم کا خالی کے کائنات نہیں ہے، ہمارا میدان دنیا کی زندگی ہے، ہمارا میدان مرنے کے بعد کی زندگی نہیں ہے. اس طرح انہوں نے مذہب کے لوگوں سے اپنے آپ کو کاٹ ڈالا اور اس طریقے سے یہ علم جو ہے وہ لادین علم کی شکل کے اندر ابھرنے لگا، جبکہ یہ برا نہیں ہے. مسلمانوں نے اس کو دین سے جوڑا کیونکہ قرآن نے یہ کہا تھا افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، کیا تم اونٹ کو نہیں دیکھتے کیسے ہم نے اس کو بنایا. یہ اونٹ کا علم ترقی کرتے کرتے بایولوجی جغرافی اور کتنے علوم کے دروازے اس نے کھول دیے. والى السماء كيف رفعت، آسمان کو نہیں دیکھتے کیسے اس کو بلند کیا ہے. کیا تم پہاڑوں کو نہیں دیکھتے کیسے اس کو ہم نے جمایا. زمین کو نہیں دیکھتے کیسے اس کو پھیلایا. پہاڑوں کو سمندروں کو نہیں دیکھتے کیسے اللہ تعالیٰ سمندروں سے پانی کو اٹھاتا ہے. کیا تم نہیں دیکھتے گدلا پانی، کھارا پانی، میٹھا پانی، یہ اٹھتا ہے. یہ سارے علوم کی طرف اللہ نے توجہ دی تاکہ مخلوق کو دیکھ کر اللہ کو پہچانو، تصویر کو دیکھ کر آسمان کی مصویر کو پہچانو، اور اس تدبیر کو دیکھ کر کائنات کے اندر مدبر کو پہچانو، اس پوری دنیا کو دیکھ کر دنیا بنانے والے تک پہنچو. اس لیے اللہ نے کائنات بنائی. ان دنیا خلقت لکم، پھر اس کی تسخیر کرو. اس میں ہم نے ایسے اسٹیبلش فیکٹ رکھے کہ اپنے رول کو نہیں بدلتے. پانی اپنی سطح کو برقرار رکھتا تھا، ہے اور رکھتا رہے گا تاکہ تم اس کی تسخیر کرو. اور یہ تمام رول اس لیے ہے ولکر کرمنا بنی آدم وہم اللہم فی البر والبحر ورزقناہم من الطیبات، کہ ہم نے انسان کے ساتھ بڑا اکرام کیا، بحر اور بر کے اوپر اس کو کنٹرول کیا، اس لیے کہ رولز اس کے معلوم کرتے سائنس کے، اور بڑے بڑے جہاز کھڑے کر دیتے جس میں پتھر بھی ٹھہر نہیں سکتا، اس میں بڑے بڑے جہاز کھڑے کر دیتے. کیوں؟ اسٹیبلش فیکٹ کی بنیاد کے اوپر یہ ساری تسخیر انسانوں نے کی، جس کا پودا لگایا تھا مسلمانوں نے، عربوں نے علم ترقی کرتے کرتے. تو اب مسلمانوں کا معاملہ یہ ہوا کہ یہ دنیا کا علم، یہ دین کا علم. یہ دنیا کا علم اس طریقے سے اس کی تفریق کی، اللہ کے نبی نے اس کی تفریق نہیں کی تھی، کہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا، بلکہ یہ فرمایا اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع، ایسے علم سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں جس کا کوئی فائدہ نہیں. اے اللہ میں تجھ سے علم کا سوال کرتا ہوں، علما نافع. اللہم انی اسالک علما نافع، نفع بخش علم اور نقصان دہ علم. اللہ کے نبی نے ایک صحابی رسول سے کہا کہ تم عبرانی سیکھو. عبرانی فارن لینگویج تھی اس وقت عربوں کے لیے، مگر اس کو سیکھو، دین کے لیے سیکھو گے یہ عبادت بن جائے گا، یہ نفع بخش بن جائے گا. مگر اس کو سیکھ کر اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کا انکار کرنے کے لیے قلم اٹھاؤ گے لینگویج کو سیکھ کر، تو یہ نقصان دہ ہو جائے گا. تو نفع بخش علم اور نقصان دہ علم، اسی کی تفریق کی تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. باقی اس کے اندر جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ بعد اس کے یہ ہوا کہ یہ جو مسلمانوں نے تفریق کی، یہ دین کا علم اور دنیا کا علم، اور اتنی نفرت ہوئی وہاں کا اثر تھا کہ ایک طرف مسلمانوں کے اندر دنیاوی علوم رکھنے والے اٹھے جو دین میں زیرو، اور جو دین کا علم رکھنے والے تھے وہ دنیا کے علم سے نابلد. لہذا انہوں نے اتنا انکار کیا، قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَعَلَّمَنَاهُ سَنَعَتَ لَبُوسٍ لَكُمْ، ہم نے داؤد علیہ السلام کو علم دیا. عَلَّمَنَاهُ، ہم نے علم دیا داؤد کو، کھائے گا لوہے کا لباس بنائے، وہ لوہے کا لباس بنانے کا علم دیا، اللہ نے اس کو علم کہا. یوسف علیہ السلام نے بادشاہ سے کہا اجعلنی خزائن الارض، کہ آپ مجھے زمین کے خزانوں کا، نیچرل ریسورس ہے جو زمین کی سطح سے حاصل ہوتے، آپ اس کا مجھے ذمہ دار بنائیے، میں اس کا علم بھی رکھتا ہوں. انی حفیظ علیم، کہ انی حفیظ علیم، میں اس کی حفاظت کرنے کا بھی نالج رکھتا ہوں، اور مجھے اس کو کیسے اس کی پرورش کرنی ہے اس کا بھی علم رکھتا ہوں. یہ یوسف علیہ السلام کہہ رہے ہیں. اب قرآن مجید کے بعد احادیث کے اندر دیکھیے، بک آف ایگریکلچر، زراعت کا باب، کھیتی باڑی کا باب، پھر اس کے بعد بک آف ایریگیشن یعنی ڈسٹریبیوشن آف واٹر، تقسیم پانی کی، اس کا باب، کتاب الطب، بیوک آف میڈیسن، یہ سارے علوم اس کو کہاں لے جاؤ گے؟ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کو کہاں لے جاؤ گے؟ اتنا اس کے اندر تفریق پیدا ہوئی کہ دین اور دنیا دونوں کے علوم کے اندر تفریق ایک اتنی کھائی بڑھ گئی کہ آج مسلمانوں کے اندر ایک طرف ہیں دنیا کا علم رکھنے والے، اور ایک طرف ہیں دین کے علم کا دعویٰ رکھنے والے. اور پھر انہوں نے اس سے بار کر یہ ظلم کیا، علم یہ ہے جو ہم جانتے ہیں اور یہ ہنر ہے،
یہ ہنر ہے، یہ علم نہیں ہے. قرآن کہہ رہا ہے یہ علم ہے جو داؤد علیہ السلام کو دیا، جو یوسف علیہ السلام کو دیا، جو نبی نے فرمایا. مگر جس کو ہم کہتے ہیں انگور، اگر ہاتھ نہیں آئے تو کھٹے ہیں، اس طریقے سے اس کو ہنر کے کھانے میں ڈالا. لہذا اس طریقے سے یہ کھائی بڑھ گئی امت مسلمہ کے معاشرے کے اندر. اور آپ دیکھیں کہ بعد اس کے معاملہ یہ ہوا کہ مسلمان سوال پذیر دور کے اندر یہاں تک پہنچ گئے. مثالیں بہت ہیں، وقت بھی جو ہے وہ کافی ہو چکا ہے اور بھی ہمارے پاس معاملات بہت ہیں، مگر پھر بھی ایک مثال کے ساتھ ہم اپنی بات کو ختم کریں. پھر ظلم کیا ہوا؟ یہ تو ہو گیا اللہ کے بارے میں انہوں نے مشغافیاں کی، اب آئیے اللہ کی مخلوق کے بارے میں انہوں نے کیا کہا دین کے میدان کے لوگوں نے، جن کا میدان نہیں تھا. اس میدان کے اندر انہوں نے کیا کہا؟ اس میدان کے اندر انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو کائنات دکھائی دے رہی ہے یہ ہے وہ نہیں. اوفو، یہ کائنات جو دکھائی دے رہی ہے نہیں ہے، یہ نہیں ہے. لا موجودہ الا اللہ، کوئی چیز موجود نہیں ہے سوائے اللہ تعالیٰ کی. اب آپ دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے یہ پہلے تم آسمان کو دیکھتے نہیں ہو، دکھائی دیتا ہے کہ نہیں دیتا ہے؟ یہ ستارے دیکھو ہم نے کیسے اس کو سجایا ہے، بار بار دیکھو، بار بار دیکھو، کوئی نقص نظر آتا ہے نہیں. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ ہم نے اس کو حق کے ساتھ پیدا کیا ہے. انا فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبهم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا. اے ہمارے رب، تو نے اسے باطل نہیں بنایا. باطل یعنی جو ہے نہیں مگر آدمی سمجھتا ہے. باطل کس کو کہتے ہیں؟ ہے، دکھائی دے رہا ہے مگر سمجھ میں آتا ہے حقیقت میں نہیں ہے. تو یہ کائنات حقیقت میں ہم دیکھ رہے ہیں مگر ہے وہ نہیں. ہستی کے فریب میں نہ آ جائیو غالب، ہرچند کے کہے ہے نہیں ہے. کیسے نہیں ہے؟ دیکھ تو رہے میں ہے، آپ ہے، میں بول رہا ہوں، آپ سن رہے، میری آواز سن رہے، پھر نہیں کیسے نہیں ہے؟ ایسے کہ سنو سنو، جیسے ایک مشال ہوتی ہے اس کو گھماؤ زور زور سے، ایک گول دائرہ دکھائی دیتا ہے. دکھائی دے رہا ہے گول دائرہ؟ ہاں دکھائی دے رہا ہے نا؟ ہاں ہے. حقیقت میں ہے کیا؟ حقیقت میں نہیں ہے. ایسے کائنات دکھ رہی ہے نہیں ہے، سنائی دے رہے نہیں ہے. یہ ہے کائنات کے بارے میں ان کی تفصیل، جبکہ اللہ نے کائنات اس لیے بنائی ہے کہ اس کے اوپر کنٹرول کرو، تصرف حاصل کرو اور اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ تک پہنچو. ان دنیا خلقت لکم، یہ دنیا تمہارے واسطے بنائی گئی ہے. وہ انکم خلق للآخرہ، اور تم کو آخرت کے لیے بنایا گیا. ولا تکفوا ما ليس لك. ابھی آپ کتنی کتنی چیزوں کی طرف جاؤ گے کہ یہ حال ہو گیا اسلام کا، ایسی چیز کے پیچھے پڑ گئے جس کا ان کو علم نہیں. اللہ کے معاملے میں ایسی چیز کے پیچھے علم نہیں، گمان خیال. یہ گمان دکھ رہا ہے، ہے گمان خیال، حق نہیں، جھوٹ بکواس باطل. کہاں پہنچ گئی یہ امت مسلم؟ اب آپ سوچیے کہاں سے شروع کریں. آوا کے آوا الٹ پلٹ ہو چکا ہے، کہاں سے شروع کریں؟ شروع یہاں سے ہوگا، یہ آیت جو بتا رہی ہے اور انتظار کر رہی ہے. ولا تکفوا ما ليس لك، ایسی چیز کے پیچھے مت چلو. کوئی بھی کہہ رہا ہو، کتنا بھی بڑا ہو، اس کو اسٹیبلش فیکٹ کے ساتھ ویریفیکیشن کرو. قرآن سے میچ کرتا ہے؟ یس. نہیں کرتا ہے؟ چھوڑ دو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتایا اسٹیبلش فیکٹ سے میچ کرتا ہے؟ یس. باقی چھوڑ دو، کس نے بھی کہا، کتنا بھی بڑا ہو، ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ. یہ مسلمہ حقیقت سے تسلیم نہیں ہو رہی ہے. اس طرح سے جب امت مسلمہ کا ایک فرد اس رول کے اوپر عمل کرے گا جو اللہ نے بتایا، اس گھر کے اندر ترقی کا سلسلہ شروع ہوگا، عروج کا سلسلہ شروع ہوگا، اس محلے میں عروج کا سلسلہ شروع ہوگا، اس سوسائٹی کے اندر عروج کا سلسلہ ہوگا. نکل کر ہرا سے سوئے قوم آیا، اقرأ باسم ربک الذی خلق، پڑھو پڑھو. اور آپ دیکھیں اگر ایسا نہیں کرو گے تو دنیا میں جو بھگت رہے ہو یہ تو ہوگا ہی، دنیا میں جو بھگت رہے یہ تو دیکھ لو، نقد سزا ہے. اگر علم کے پیچھے نہ چلو گے اور گمان وہم خیال، بڑوں نے کہا ہوتا چلا آیا، کالو وجدنا علیہ آبانا، ہم نے اپنے باپ داداؤں کو یہی کرتے ہوئے دیکھا ہے، کالو الفینا علیہ آبانا، ہمارے ماں باپ سے ہم کو یہی ملا، ہم یہی کریں گے، اتنے سال سال سے ہو رہا ہے، یہ کیا غلط ہے کیا؟ اتنے لوگ کرتے آئے، یہ غلط ہے کیا؟ یہ کرو گے تو پھر یہی ہوگا جو آج دکھائی دے رہا ہے. اور دنیا کی نقد سزا یہ، اور آخرت کی سزا کیا ہے اس کو سنو. اگر علم کی پیروی نہیں کرو گے، علم کے پیچھے نہیں چلو گے تو آخرت کی سزا سنو. یہاں پر تو کنبے کا حوالہ دے رہے ہو، جماعتوں کا حوالہ دے رہے ہو، بزرگوں کا حوالہ دے رہے ہو، اسلاف پیچھے گئے ہوئے زمانے کے لوگوں کا حوالہ دے رہے ہو، اور پھر کثرت کا حوالہ دے رہے ہو. اتنے سارے لوگ کر رہے تو کیسے غلط ہو سکتے ہیں؟ اتنے سارے لوگ، پورا یورپ ایک طرف تھا اور گیلیلیو ایک طرف تھا، مگر آج ثابت ہوا گیلیلیو سچا تھا، باقی سب جھوٹے تھے.
اتنے سارے لوگ کہہ رہے ہیں کیسے غلط ہو سکتا ہے, زمین مرکز کائنات ہے. دنیا کے معاملے میں تو اس کو مان لیا, آج مان لیا, اس وقت بھی مان لیا, مان لیا, دھیرے دھیرے ماننے والوں کی تعداد بڑھتی گئی. اکثریت کہہ رہی, اتنے سارے لوگ ہیں, اکثریت دلیل نہیں ہوتی ہے, اقلیت کے ناحق ہونے کی دلیل نہیں ہوتی اقلیت اگر اقلیت میں ہے. لہذا اگر نہیں کرو گے تو دنیا کی نقد سزا جو دیکھ رہے ہو, آخرت کی سزا کے بارے میں سنو. آخرت کی سزا کیا ہے؟ وہاں پر اکیلے کھڑے ہو جاؤ گے, اب کوئی نہیں آئے گا, اب کھڑے رہو, جواب دو اللہ کو. وہ جواب کیا ہے؟ ترمذی میں روایت ہے اور دیگر مقامات کے اوپر یہ روایت ہے. روایت اس طریقے سے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا تزال قدم ابن آدم, بنی آدم کے پاؤں قیامت کے دن زمین سے ہل نہیں سکے جب تک کہ حتی یسأل عن خمسین, پانچ سوالوں کے جواب نہیں دے. پانچ سوال کے جواب دو پھر قدم ہلیں گے, اس سے پہلے نہیں ہلیں گے. ان عمر ہی فی ما فعل, تم کو ہم نے عمر دی تھی اس کا حساب کیسے خرچ کیا, کیسے فنا کیا. وان شبابی فی ما ابلغ, جوانی دی تھی اس کو کیسے گزارا اس کا حساب دیا. وان مالہ اینا اکتسبہ, تم کو مال دیا تھا مال کیسے کمایا. وما انفق وفیما انفقہ, اور اس کو خرچ کس طریقے سے کیا. اور وان علمی فیما حملا, تم کو جو علم حاصل تھا اس کے اوپر عمل کتنا کیا. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ زیادہ دین کا علم حاصل بھی مت کرو اور زیادہ جواب دہی بھی نہیں, نہ رہے بانس نہ بجے بانسری. ان کی مثال ایسی ہے جیسے طوفان کو اٹھتے ہوئے دیکھ کر شتر مرغ اپنی منہ کو گردن کو ریت میں ڈال دیتا اور سمجھتا طوفان ٹل گیا. اپنے کو تھوڑا علم رہے گا تو آخرت میں تھوڑا نہیں. اسلاف یہ کہتے کہ اس آدمی کو دوہرا جواب دینا پڑے گا. ایک طلب العلمی فریضت علی کل مسلم, اللہ کے نبی نے فرمایا ہر مسلمان کے اوپر یہ فرض ہے کہ علم حاصل کرے, جاہل نہ رکھے اپنے آپ کو اور کسی کے اوپر ڈیپینڈ نہ رہے, اپنی نجات کے لیے علم حاصل کرے کہ آخرت میں اس کو جواب دینا ہے. آخرت میں انسان یہ کہے گا ہر گروہ کہ اللہ ہمارے سامنے جو گروہ تھا ان کو اللہ تو ڈبل سزا دے کیونکہ ان کے پیچھے ہم چل کے ہم لوگ یہاں پر پہنچے. اللہ تعالیٰ کہے گا ان کے لیے بھی ڈبل سزا, تم کو بھی ڈبل سزا. کیوں؟ تم ان کے وجہ سے ان کے پیچھے چلے, اب تمہارے پیچھے ایک گروپ آ رہا ہے, وہ کہے گا اللہ ان کو ڈبل سزا دے, ان کے پیچھے ہم چلے. پھر وہ آئے گا وہ کہے گا اللہ ان کو ڈبل سزا دے, ان کے پیچھے ہم چلے. تو ہر آنے والے گروہ کے پیچھے گروہ چلتا ہے, یہ اس کے پیچھے چلا, وہ اس کے پیچھے چلا, وہ اس کے پیچھے چلا, صدیوں سے چلا ہے. سب جاؤ گھر جہنم کے. یہ سما دی تھی نا, پھر کیوں اندھے بہرے ہو کر چل رہے تھے؟ دنیا کے اندر دو روپے کے ٹماٹر خریدنے کے تھے تو پورے مارکیٹ کو الٹ پلٹ. ارے ایک بیگھہ زمین خریدنی تھی تو اس کے لیے دنیا بھر کی بارگیننگ, مارکیٹ ریٹ فلانا ڈیمانڈ کا اتنے کھوج بھی. ادھر تو تمہیں بڑے اسمارٹ تھے, ادھر تو تمہارا آئی کیو لیول, یہ دین کے معاملے میں تمہارا کیوں نہیں چلتا تھا؟ ادھر اندھے اور بہرے اور جانور اور ریوڑ بن کے کیوں چل رہے تھے, کیوں چل رہے تھے ریوڑ بن کر؟ اب جواب دو اللہ کے سامنے. تمہارے ہمارے نبی نے تم کو کہا تھا کہ علم حاصل کرنا تمہارے اوپر فرض ہے. اللہ کا علم حاصل کرو, توحید کا علم حاصل کرو, شرک کا علم حاصل کرو, عبادات کا علم حاصل کرو, علم حاصل کرو, ورنہ تم پاگل نہیں تھے. کیونکہ اللہ نے پاگل کے اوپر سے قلم اٹھایا کہ یہاں سے دیکھتا ہے سنتا ہے مگر دل دماغ نتیجہ نہیں نکالتا, اللہ نے اس کو معاف کر دیا, قلم اٹھا دیا اس کے اوپر سے. نابالغ بچہ بالغ ہونے سے پہلے مر گیا, اس کے اوپر سے اللہ نے قلم اٹھایا. نہ تم بالغ ہو, نہ اندھے ہو, نہ بہرے ہو, سب صلاحیتیں دی گئی. اب اس کا حساب دو, حساب دو اس کا. تم نے کیوں دین کی تحقیق نہیں کی اور کبھی ہم سے دعائیں کیوں نہیں مانگی؟ ہم تو مائل بکرم ہے, کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھلائے کسی, کوئی رہ رہے منزل ہی نہیں. اتنا سارا کنفیوژن مسلمانوں کو تو اکند بھائی کنفیوژن چھوڑو, ہٹاؤ یہ سب بکھیڑا. لہذا دوستو عزیزو, یہ انذار والی آیت ہے کہ ایسی چیز کے پیچھے نہ چل جس کا تجھے علم نہیں, تیری سماعت, تیری بصارت, دل دماغ, اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ تم سے سوال پوچھے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ہمیں نفع بخش علم کی حصول کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. جب تک ایمان پر, جب تک زندہ رکھے ایمان اور اسلام پر زندہ رکھے اللہ تعالیٰ, جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان اور اسلام پر. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.